مانر جی، اس وقت ہم آپ کی ملاقات کروا رہے ہیں فیصل آباد ڈسٹرکٹ کے نئے نائب صدر منتخب ہونے والے رانا فرخ محمود سے. ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ نے کیسا محسوس کیا اور آپ نے کہاں تک اتھلیٹک کی اور آپ اس گیم کی طرف کیسے آئے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی میں تھوڑا سا پہلے اپنا تعارف کرواتا چلوں کہ رانا فرخ محمود میرا نام ہے. میں گورنمنٹ کالج فیصل آباد جو اب یونیورسٹی کا درجہ اسے مل چکا ہے وہاں کا میں تعلیم یافتہ ہوں. اور 1991 میں میں جب جی سی میں تھا تو میں ایتھلیٹکس ٹیم میں پہلے میری شمولیت تھی. جب میں بی اے کر رہا تھا پھر جب میں ایم اے میں گیا ہوں تو پھر میں اپنی کارکردگی پر جی سی کا کپتان بنا اور انٹر کالجیٹ وہ میری کپتانی میں جیتی جی سی نے. اور پھر ہم پنجاب یونیورسٹی گئے وہ میری کپتانی میں جیتی جس میں گورنمنٹ کالج لاہور کو بھی ہم نے بیٹ کیا اور تمام پنجاب کے جتنے کالجز تھے ان کی ٹیمیں وہاں پر موجود تھیں. میں ایونٹ کے حوالے سے بات کروں گا. میں 100 میٹر 200 میٹر اور اسپیشلی ٹرپل جمپ میرا ایونٹ تھا اور ساتھ میں لانگ جمپ بھی کرتا تھا, اس میں بھی میں نے پوزیشنز لیں. تو لہذا یہ تو تھا میرا اسپورٹ سے تعلق. اس کے بعد یہ اب کافی عرصے سے میں محسوس کر رہا تھا, نظر بھی آ رہا تھا کہ کسی قسم کی اسپورٹس جو تھی وہ بالکل ڈمپ ہو کر رہ گئی ہے اسکولوں میں, کالجز میں, یونیورسٹیز میں. اب جو موجودہ جو پنجاب کی ہماری ایتھلیٹک ایسوسی ایشن ہے اس میں جو چند لوگ ہیں یہ ماشاءاللہ اپنے اپنے دور میں ہیرو رہ چکے ہیں, جس میں میں اپنے قابل احترام بھائی چودھری اسد گل کا میں ذکر کروں گا. میں نے ویسے ان کے انڈر بھی ٹریننگ کر چکا ہوں 1989-90s میں. تو بڑے ماشاءاللہ شاندار پلیئر تھے وہ, بہت شاندار ایتھلیٹ تھے وہ. تو ساتھ سلمان بٹ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں اس ٹائم. تو یہ کمبینیشن بڑا اچھا ہے اور انہی لوگوں کی وجہ سے مجھے انہوں نے یہ ذمہ داری سونپی ہے نائب صدارت کی. تو میرے نزدیک عہدے حیثیت نہیں رکھتے, آپ کو کام کرنا چاہیے. یہ ہمارا جو فیوچر ہے اسکول اسپیشلی اسکولوں میں, وہ میں اسپورٹس پنجاب اسپورٹس بورڈ جو ہے اس کے ابھی مطلب انہیں ریکویسٹ کروں گا. اور میں نے ہمیں جو میرے علم میں آیا ہے کہ وہ لوگ وہ پلان کر انہوں نے کر لیا ہے کہ نچلی سطح سے ان شاء اللہ تعالیٰ وہ کام شروع کروائیں گے. اسکولوں میں کمپٹیشن ہوں گے اور کالجز میں ہوں گے یونیورسٹی میں, تو ان شاء اللہ بڑے بڑے اچھے ایتھلیٹ نکلیں گے. اسپیشلی فیصل آباد کے حوالے سے ہمیشہ سے یہ رہا ہے کہ ہمارے پاس بڑے شاندار ایتھلیٹ رہے ہیں ہمیشہ سے. مطلب وہ میں آپ 70s سے بات کرتا ہوں کہ یہاں ایسے ایسے لوگ ہمارے لڑکے گئے ہیں جنہوں نے پاکستان کی نمائندگی کی اور اولمپکس کی نمائندگی کی اور ماشاء اللہ بڑے شاندار کیریئر تھا. اور اسی طرح اگر محنت کی جائے تو یہ نئے بچے جو ہیں یہ بھی بن کے نکل سکتے ہیں. تو بہرحال میری پوری ہوگی کوشش کہ میں توجہ کے ساتھ کام کروں اور اپنے ملک کے لیے, اپنے شہر کے لیے, اپنے پنجاب صوبے کے لیے اچھے لڑکے تیار کروں اور جو کل کو پاکستان کی نمائندگی کریں. اور میں آخر میں شکریہ ادا کروں گا جن ایک ہمارے جو پروفیشنل پلیئر ریلوے کی طرف سے کھیل چکے ہیں مجاہد شاہ صاحب, وہ انہوں نے بھی کافی ان کی سٹرگل ہے ایتھلیٹکس کے لیے اور ان کو بھی ہم کوشش کریں گے کہ ہمارے ساتھ چلیں, ہماری ہیلپ کریں. اور اسی طرح پریس کے جو لوگ ہیں ان کی بھی میں شکریہ ادا کروں گا کہ وہ جس طرح اسپورٹس کی طرف توجہ دے رہے ہیں, اسپورٹس کو اوپر لے کر آ رہے ہیں, وہ ایک قسم کی سمجھ لیں کہ پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. آخر میں میں اپنے پنجاب ایسوسی ایشن کا شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے میرے اوپر اعتماد کیا اور انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا اعتماد پورا ہوتا ہوں. تھینک یو ویری مچ. یہ تھے رانا فرخ محمود جو کہ نائب صدر منتخب ہوئے ہیں. یہ ایتھلیٹک کے فروغ کے لیے اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے. مجاہد حسین, sportsworldpk.com کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.